Mas Allah Ta'ala maknanya saya salam, saya salam, saya salam. Syabas. یہ جو ہمارے پروگریسو فارمرس ہیں جو مختلف زبانوں سے تعلق رکھتے ہیں وہ جو اس صنعت سے وابستہ ہیں ان کو ہم آج بنگلور کے لیے ہم نے ان کو روانہ کیے تاکہ وہ وہاں جانکاری حاصل کر کے اس کام کے لیے جس سے وہ وابستہ ہے تاکہ وہ جدید طرز پہ یہاں بھی اس صنعت کی کام کاج کو بڑھاوا دیں اور اس کا اور ایک مقصد ہے کہ جو بھی ریاست ہے وہ اس میں امتیاز ہے ہندوستان میں اس ریاست کو امتیاز ہے اس لحاظ سے کہ وہاں جدید طرز پہ یہ کرم کشی ہوتی ہے پیداوار بھی بہت زیادہ ہوتا ہے ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے کشمیر میں ہی اسی معیار کا یہ کوکون کراپ یہ گنچے بنے اور اسی پیداوار کا ہمیں بھی یہاں یہ پیداوار حاصل ہو آج ہم ان کو کرناٹک بنگلور اور میسور بھیج رہے ہیں جہاں پہ یہ فیلڈ وزٹس کریں گے ان کا یہ ڈیمانسٹریشن ہوگی ان کو جدید طرز پہ یہ کرم کشی کرنے کے لیے جانکاری حاصل ہوگی اور ان کو وہاں مختلف طرز پر مختلف طریقوں کے جو بھی اس میں طور طریقے ہیں ان کو سکھایا جائے گا ہر ایک ڈسٹرکٹ سے ایک سے تین تک کے یہ فارمرز پروگریس ہے وہ وہاں ریپرزینٹ کرتے ہیں پوری ضلع کو تاکہ وہ جانکاری حاصل کر کے وہ وہاں بھی اپنے ساتھیوں کو جو بھی انہوں نے وہاں تربیت حاصل کی جانکاری حاصل کی وہ کوشش کریں گے وہ اور بھی ساتھیوں کو تک پہنچانے کی کوشش کریں گے یہ تو پروگرام اس لیے ہم کر رہے ہیں کہ تاکہ یہ صنعت کو بڑھاوا ہو اور ہم چاہتے ہیں کہ اور بھی بہت سارے پروگرام یہاں ایسے طرز پہ ہو کہ جس سے یہ بنیادی فارمر اور کرم کش کو فائدہ ہو اور یہ جو ہماری صنعت ہے اور جو ہمارے کام ہے یہ زیادہ منافع بخش